बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। पब्लिक पल्स के साथ में हूं नम्रा तारिक। नाज़रीन, पाकिस्तान की सियासत की इस वक्त बात करें सो जो सबसे बड़ी जमात है अपोजिशन की, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, वो इस वक्त अपनी बका की जंग लड़ रही है। एक तरफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो अपोजिशन की दीगर जमातें हैं, जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की इस वक्त इत्तेहादी जमातें, उनके साथ मिल के इस्टेब्लिशमेंट से मुहाज़राई ख़त्म करने के लिए जो एक नई हिकमत अमली है उस पर गौर कर रही है। लेकिन दूसरी तरफ ये अगर देखा जाए तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो इत्तेहादी ये जमातें हैं, उनके रहनुमाओं यानी कि MWM के जो रहनुमा राजा नासिर अब्बास, उनके अलावा अगर देखा जाए महमूद खान अचकज़ई, उनको भी ये जिम्मेदारी सौंप दी गई कि इमरान खान को कन्विंस किया जाए कि किस तरह से जो मज़ाहमती सियासत है उसको तर्क करते हुए कुछ मफाहमत की बात होनी चाहिए इस्टेब्लिशमेंट के साथ, ताकि मसाइल को हल किया जा सके। इस पे हम बात करेंगे प्रोग्राम में। साथ ही एक अहम बयान जो कि सामने आया राना सनाउल्लाह साहब की जानिब से, वो ये कहते हैं कि अगर इमरान खान सिद्के दिल से माफ़ी मांग लेते हैं तो माफ़ कर दिया जाएगा। इस पे बात करते हैं। बात करने के लिए मैं ज्वाइन करेंगे आमिना शेख, साथ ही बैरिस्टर सादिर रसूल साहब। खुशामदीद कहती हूँ आपको। आमिना, सबसे पहले आप बताएंगी कि राना साहब ने ये क्या कहा? नमना, आई थिंक ये तो उनकी एक पर्सनल ओपिनियन हो सकती है। उन्होंने ये कहा, अच्छी बात है। अगर वो एक सॉफ्ट स्टेट का इमेज देना चाह रहे हैं तो गुड फॉर हिम। मतलब इसके ऊपर मेरा कोई कमेंट करना इसलिए बनता नहीं कि मैं हम सॉफ्ट स्टेट है या हार्ड स्टेट। नहीं, मैं यही कह रही हूँ कि मैं उनके बिहाफ पे कोई कमेंट कर नहीं सकती, क्योंकि मुझे नहीं पता कि उन्होंने किस नोट पे ये बात की हुआ। ये तो वही बेहतर बता सकते हैं ना कि उन्होंने ये कैसे बात की। और ये वैसे जनरली वैसे आप एग्री करती है इस बात? गवर्नमेंट का ये ख्याल है जो आप एग्री करती है इस बात से? मैं नहीं एग्री करती। मैं तो समझती हूँ कि ऐसे शख्स को अगर एक दफा माफी दे देंगे ना, तो इसका मतलब है कि अगले 200 साल पाकिस्तान का यही हाल रहेगा। अच्छा, आपने तो लड़ाई खत्म कर दी, वरना साथियों में सवाल पूछने लगी थी कि जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून कहती है कि इमरान खान ने ये भी किया वो भी किया, 190 मिलियन पाउंड केस की मिसाल ले लेते हैं, दीगर केसेस की मिसाल ले लेते हैं, अब स्टेट के खिलाफ इमरान खान ने जो है मुआज़राई की, तो वो सब क्या माफ हो जाएगा सिर्फ अगर इमरान खान आते माफी मांगते हैं? वो सब भूल गए हम। नहीं, मैंने तो पहले कहा कि वो सब तो आप तो बहुत बड़ी बड़ी बातों की बात करी है। मैं तो समझती हूँ कि उनकी सबसे बड़ी गलती जो उन्होंने पाकिस्तानी सियासत को खराब किया, पाकिस्तान की साख को खराब किया, इंस्टीट्यूशंस की साख को खराब किया, ये वो चीजें जो काबिल माफी नहीं है। अगर आज हम इस जगह पर हैं, इस नहज पे हैं, तो पता नहीं पहले कितनी ऐसी गलतियां कहाँ हम माफ करते रहे और कितनी दफा माफ करते रहेंगे और कितनी दफा माफ करते। अगर हम यही कल्चर चलने देंगे, अगर हम हर कोर कमांडर हाउस पे हमला करने वाले को माफ कर देंगे, अगर हम हर स्टेट के खिलाफ जो है वो वेपन उठाने वाले को माफ कर देंगे, तो फिर तो पाकिस्तान के अगले 200 साल जलाओ घिराओ में गुजरने वाले। साथ साहब, फिर राना सनाउल्लाह ने क्यों ये बात कही? ये तो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का अपना बयानिया दफन करने के मुतरादिफ नहीं हो गया, जहां पे ये कहें कि आप मुल्क के खिलाफ कुछ भी कर लें, जैसे इमरान खान को कहते ही दहशतगर्द है, उनकी जमात को दहशतगर्दों की जमात कहा जाता है, तो फिर तो ये हुआ कि दहशतगर्द कुछ भी मुल्क के खिलाफ करें, बस एंड पे आके वो सिर्फ कहें कि मैं सिद्के दिल से माफी मांगता हूँ, तो इतना ईजी है? देखिए, जिन लोगों ने, मैं तो इतना कहूंगा, मेरी इसमें सिर्फ दो बुनियादी सी बातें हैं। एक ये कि माजी में जिन लोगों को आप कहते रहे कि उन्होंने रियासत के खिलाफ बंदूक उठाई, ना सिर्फ कि आपने उनको माफ कर दिया, वो आज हुकूमत का हिस्सा भी हैं, काबीना का हिस्सा भी हैं। वो कौन है? पश्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट फॉर एग्जाम्पल। पश्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट को हमारी स्टेट ने ऑफिशियली DGISPR की एक प्रेस कॉन्फ्रेंस के थ्रू कहा कि ये एंटी स्टेट हैं, ये स्टेट के खिलाफ वेपन्स उठाते हैं, आज हुकूमत का हिस्सा है। ये वाली बात कि पाकिस्तान के अंदर की पॉलिटिकल पार्टीज, ऐसा वक्त भी आया, नवाज शरीफ साहब को लोगों ने गद्दार कहा। गद्दार कहने से और सुने तो सही, हमला करने में बड़ा फर्क होता है। जी मैडम, सुप्रीम कोर्ट के ऊपर हमला भी इदारों के ऊपर हमला है, वो भी आपको पता है कि 1997 में आपकी पार्टी कर चुकी है। ये बात कहना कि हम पाकिस्तानियों को कभी माफ नहीं करेंगे, किसी भी पाकिस्तानी को, मैंने नहीं कहा नहीं करेंगे, मैंने अपनी ओपिनियन दी है कि मेरी राय में नहीं करना चाहिए। दिस इज मी आमिना शेख एज अ पर्सन स्पीकिंग। आई एम नॉट रिप्रेजेंटिंग, आई एम नॉट गिविंग, मैं स्टेट का बयानिया नहीं बता रही, मैं राना सनाउल्लाह का बयानिया नहीं बता रही, मैं अपनी जात का एक ओपिनियन दे रही हूं। हुकूमत का ओपिनियन तो हम चाहेंगे ना कि हुकूमत क्या सोचती है, हुकूमत क्या करने का इरादा रखती है। तक इस बात के ऊपर जो राना सनाउल्लाह ने स्टेटमेंट दी, मैंने कहा कि उन्होंने अपनी पर्सनल कैपेसिटी में स्टेटमेंट दी, हुकूमत ने कोई ऐसी स्टेटमेंट नहीं दी। लेकिन फिर भी मेरा ओपिनियन ये है कि ऐसा कभी भी नहीं होना चाहिए। अगर हुकूमत कल को ये सोचे, तब भी मेरा यही ओपिनियन है कि नहीं माफ करना चाहिए। ठीक है साहब, सही है, मैडम का ओपिनियन है। मेरा ये ख्याल है कि पाकिस्तान के अंदर हमें बहुत से लोगों को बहुत सी चीजें माफ कर देनी चाहिए। अच्छा,
پی ٹی آئی کے اندر بھی ایسے لوگ موجود ہیں جو کہتے ہیں کہ دوسری سائڈ کو فلاں فلاں چیز کا بھی معاف نہیں کریں گے ہم. ایسے ہی کہتے ہیں. وہ ان کی پارٹی کے بارے میں بھی کہتے ہیں, وہ دیگر پولیٹیکل پارٹیز کے بارے میں بھی کہتے ہیں, وہ کہتے ہیں کہ میڈیا کے بارے میں وہ کہتے ہیں کہ ہم یہ چیزیں کبھی معاف نہیں کریں گے, یہ کہتے ہیں کہ ہم وہ چیزیں کبھی معاف نہیں کریں گے. اگر اس ڈگر پہ ملک چلتا رہا کہ ہم درمیان میں ایک لکیر کھینچ دیں گے اور اس طرف کھڑے ہو جائیں گے وہ لوگ جو ان کو معاف نہیں کریں گے اور اس طرف کھڑے ہو جائیں گے وہ لوگ جو ان کو معاف نہیں کریں گے, تو پھر کیا کریں گے؟ ہم ایک دوسرے کو میری بات پوری ہونے دیجیے, میری بات پوری ہونے دیجیے. جن لوگوں نے جرم کیا اس جرم کی بھی ایک میعاد ہے. بھائی میں اگر کسی بے ہوشی کے عالم میں میڈم کو ایک مکہ لگا دوں تو یہ تو نہیں کہ مجھے ساری زندگی معاف نہیں کیا جا سکتا. اس کی ایک سزا ہے جو 2 سال کے لیے مجھے جیل بھیجا جائے گا, 2 سال کے بعد میں باہر آ جاؤں گا. ہر جرم کی ایک سزا ہے جو تعین شدہ ہے. اس میں سے کسی جرم کی بھی یہ سزا نہیں ہے کہ اب تا روز حشر فلاں شخص یا فلاں پارٹی جو ہے وہ ان ایکسیپٹیبل ہو گئی. یہ کسی دنیا میں کسی جرم کی سزا نہیں ہے. آپ جب آپس میں لڑ لیں گے, جب یہ درمیان میں لکیر لگ جائے گی اور نہ معاف کرنے والے ادھر بھی کھڑے ہو جائیں گے اور نہ معاف کرنے والے ادھر بھی کھڑے ہو جائیں گے, یہ ان کو نہیں کریں گے وہ ان کو نہیں کریں گے, جب آپس میں پوری آپ لڑائی کر لیں گے نا, تو اس کے بعد آپ ارد گرد جب دیکھیں گے تو پاکستان کے اصل دشمن تو ہمارے سرحدوں سے باہر بیٹھے ہوئے ہیں. ہم سارے آپس میں پاکستانی ہیں. یہ بات کرنی کہ فلاں کو کبھی معاف نہیں کرنا چاہیے. لیکن آپ نے کہا کہ آپ بے ہوشی کے عالم میں اگر فرض کریں ان کو مکہ مار دیتے ہیں تو یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ کو کبھی بھی معاف نہ کیا جائے. واٹ اف آپ ہوش میں مکہ ماریں, یہ بھی تو ڈیٹرمن کرنا پڑے گا کہ کیا چیز قابل معافی ہے, کیا ہے. سوری, اگر کوئی ہوش میں مار دے تو اس کو 4 سال کی سزا ہو جائے گی, لیکن جب 4 سال پورے ہو جائیں گے اس کو یہ سزا نہیں ہوگی کہ اب یہ تاروز حشر جو ہے. نہیں, یہ سزا نہ کسی نے دی, نہ سزا کی بات ہوئی. دیکھیں جو سزائیں دی گئی ہیں کوئی ایسی سزا نہیں دی گئی کہ تا عمر والی. اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ ساتھ صاحب کی اپنی بات یا ان کی اپنی پارٹی کے موقع عمران خان کو تا عمر سزا نہیں دی گئی. ہر کسی کو اس کے جرم کے حساب سے سزا دی گئی. میرے تو دلوں کے وزیر اعظم پی ٹی آئی کا جو موقف ہے نا اتنا کانٹرڈکٹری ہے. ایک طرف بات ہو رہی ہے معافی کی, صلح رحمی کی, ایسے نہ کریں, تعلقات بحال کریں, 2 سائیڈیں نہ بنائیں پاکستان میں, جنگ کا ماحول نہ بنائیں. دوسری طرف جب مذاکرات کرنے کی بات آتی ہے تو ایسے دم دبا کے بھاگتے ہیں جیسے ہم مذاکرات ان کے یا پاکستان کے بھلے کے لیے نہیں. پتہ نہیں مذاکرات سے پی ایم ایل این کو کچھ مل رہا ہے, پی ایم ایل این کو کچھ نہیں مل رہا. ایشو یہ ہے کہ جو شخص نہ بات کرنے کو تیار ہے نہ مذاکرات کرنے کو تیار ہے. ابھی علی امین گنڈا پور نے کل پرسوں بیان دے دیا. پہلے ہم اتنے دنوں سے بات کر رہے تھے کہ جی بہت دہشت گردی کی سچویشن کشیدہ ہوتی جا رہی ہے کے پی میں. انہوں نے کہہ دیا کہ میں کسی قسم کا آپریشن کسی کو یہاں پہ نہیں کرنے دوں گا. ہم اس وقت انسٹیٹیوشن کو بھی غلط کہہ رہے تھے, اس وقت آپ لوگ مطلب اس کو فیڈرل گورنمنٹ کو بھی غلط کہتے ہیں. آپ سے مراد میڈیا جو بھی جتنے بھی اینالسٹ ہیں کہ جی گورنمنٹ بھی خراب ہے, فیڈرل گورنمنٹ بھی خراب ہے, سب خراب ہے, ان کے لیے کچھ کر نہیں رہے. جب گورنمنٹ نے کہا ہم آ کے آپریشن کرتے ہیں, انسٹیٹیوشنس کو ہم انوالو کرتے ہیں, انہوں نے کہا جی میں کسی قسم کا آپریشن نہیں ہونے دوں گا. مسئلہ یہ ہے نمرا کہ بات صلح رحمی, دوستی, مدد, یہ سارے جو بہت سافٹ سٹیٹ والے الفاظ ہیں نا, یہ تو ہم ان کے ساتھ لیں, ان کے ساتھ ان باتوں کا ذکر کریں, ان کے ساتھ یہ ساری باتیں سوچیں جو آگے سے صلح کا ہاتھ بڑھانے کو تیار ہوں. وہ 2 قدم بڑھائیں گے, ہم 200 قدم بڑھائیں گے. لیکن یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ آگ لگائیں, آپ جلاؤ گھراؤ کی سیاست کریں, اس کے بعد بھی آپ معافی کرنے کے بجائے, آپ مذاکرات کرنے کے بجائے, آپ پاکستان کے لیے ایک ہو کے بیٹھنے کے بجائے پھر آپ وہاں سے بھاگیں اور پھر آپ یہ بھی امید کریں کہ جی اسٹیٹ جو ہے وہ بہت ان کے ساتھ سافٹ کارنر رکھے. یہ نہیں ہو سکتا. اچھا, بیرسٹر سیف نے آج کہا کہ سوری میں ایک گزارش کروں. جی پلیز. 2014 کے اندر جب جنرل راحیل شریف کے ٹائم پہ ایک نیشنل ایکشن پلان کے بعد یہ بات ڈٹرمن ہوئی کہ پنجاب کے اندر ٹی ٹی پی ہے جس کے خلاف آپریشن کرنا چاہیے, تو فوج نے اس وقت یہ پلان کیا کہ ایک آپریشن ہونا چاہیے جس کو وائڈلی رپورٹ بھی کیا گیا, اخباروں کے اندر بھی کیا گیا. اور چیف منسٹر پنجاب جو آج کے وزیر اعظم ہیں انہوں نے کہا کہ نہیں ہم پنجاب میں نہیں کرنے دیں گے. تو میڈم یہی پارٹی آپ کی پارٹی نے کہا, وہی آج علی امین گنڈا پور کہہ رہا ہے. اس میں فرق کیا ہوا؟ ساتھ صاحب ہماری مجھے نہیں پتا کیا کس کانٹیکسٹ میں نیشنل ایکشن پلان کے بعد پنجاب کے اندر پنجاب کی ٹی ٹی پی کے خلاف آپریشن ہونا تھا, چیف منسٹر نے کہا نہیں. 2014 میں تو پہلی بات یہ کہ فیڈرل گورنمنٹ اور پنجاب گورنمنٹ دونوں پی ایم ایل این کی. جی میڈم, راحیل شریف صاحب نے ایک آپریشن ڈیزائن کیا تھا پنجاب کے اندر, نہیں میں اسی رانا پہ آ رہی ثناء اللہ ہوں صاحب ہوم منسٹر تھے, انہوں نے کہا نہیں ہونے دیں گے.
کیونکہ مجھے اس یہ جو بات کر رہے ہیں چلیں اس ٹھیک ہے، آپ پہ آ اسٹیٹمنٹ کی جاتے کوئی ڈیٹیلز مجھے نہیں پتا تو میں اس پہ جی، کامنٹ نہیں کر آنسر، سکتی ہوں. ٹھیک ہے. لیکن بات اسپیسیفکلی اس وقت ہو رہی ہے کیونکہ آپ نے یہ کہا کہ جی سافٹ اسٹیٹ ہونی چاہیے اور اسٹیٹ کو اچھا رویہ رکھنا چاہیے. بھائی اچھا رویہ کس کے ساتھ رکھیں؟ جو آگے سے بندوقیں اٹھا کے ریڈی ہیں ہم سے لڑنے کے لیے, پاکستان کے خلاف لڑنے کے لیے, ان کے ساتھ کیسے اچھا رویہ رکھیں؟ جو پاکستان کے ہمارے بلوچ بہن بھائیوں کے مرنے کے اوپر سیاست کرنے کو ریڈی ہیں ان سے کیسے اچھا رویہ رکھیں؟ جو بات کرنے کو آپ نے کہا, بارہا کہا, اسی ٹیبل پہ بیٹھ کے کہا کہ مذاکرات کر لینا, دل بڑا کر لینا, ہم نے کر لیے, کیا نتیجہ نکلا؟ آپ کی پارٹی دم دبا کے بھاگی وہاں سے. اچھا میڈم, میری پارٹی تو نون لیگ ہے, پتہ نہیں کیوں دم دبا کے بھاگی. میں گزارش کروں کہ پاکستان کی کم از کم پچھلے 20-25 سال کی تاریخ میں, خاص طور پہ جب سے وار آن ٹیرر یہاں شروع ہوئی, تو آپ نے وار آن ٹیرر اس بات کا ثبوت دیا پچھلے 20-25 سال کہ جب بھی آپ نے کسی فرنج تحریک کو طاقت اس کے اوپر آزمائی تو وہ تحریک بڑی بھی ہوئی, آپ کا خسارہ بھی ہوا, اور کچھ دن بعد آپ کو اس سے واپس بات کرنی پڑی. جیسے آپ نے اختر مینگل صاحب سے واپس بات کر لی, جیسے آپ نے پشتون تحفظ موومنٹ سے آپ نے واپس بات کر لی, جیسے اچکزئی صاحب سے آپ آن اینڈ آف بات کرتے رہے, آپ نے ٹی ٹی پی سے مذاکرات کیے. یہ جب تک آپ طاقت استعمال کر رہے تھے تو مسئلہ سالو نہیں ہو رہا تھا, جب آپ نے بات کی مسئلہ سالو ہو گیا. آج پشتون تحفظ موومنٹ کا پاکستان میں کوئی مسئلہ نہیں. یہ اپنے کپتان کو اڈیالہ جا کے بتا کے نہیں آیا آپ. سوری میڈم, آپ سے گزارش ہے کہ کپتان تو آپ جیسے کہ آپ ہمیں بتا چکی ہیں, ہمارے دلوں کے وزیر اعظم ہمیں بتا چکے ہیں, گمراہ ایک انسان ہے نا, گمراہ ہے بھی اور سب کو گمراہ کرنے کا اس نے ٹھیکہ بھی جی آپ تو گمراہ نہیں ہے نا, آپ تو بات کریں. آپ یہ کہہ رہی ہیں کہ ہم کسی کو معاف نہیں کریں گے, کبھی نہیں کریں گے, تو پھر کیسے چلے گی کہانی؟ میں آپ کچھ کہوں گی تو ساتھ صاحب کو برا لگے گا, لیکن جیسے وہ شیطان کو ایک رسپانسبلٹی دی ہوئی ہے نا, اس طرح عمران خان صاحب بھی مجھے لگتا ہے ایسی کوئی رسپانسبلٹی لے کے دنیا میں آئے ہیں کہ ہر کسی کو انہوں نے گمراہ کرنا ہے, ہر کسی کو غلط راستے پہ لگانا ہے. یہ بات کر لیتے ہیں کہ بیرسٹر سیف نے آج کہا کہ چیئرمین سینٹ کو مریم نواز شریف کو بھی توہین سینٹ پہ طلب کرنا چاہیے. اگر وہ نیوٹرل ہیں تو ان کو کیوں نہیں بلاتے ابھی تک؟ ان کو طلب کر لینا چاہیے تھا. پروڈکشن آرڈر اعجاز چودھری کا آنے کے باوجود اعجاز چودھری کو پیش, بیرسٹر سیف نے کہا کہ آپ لوگ نمائشی لڑائی کر رہے ہیں پاکستان پیپلز پارٹی اور پاکستان مسلم لیگ نون, سو آپ لوگ توہین سینٹ پہ کیوں مریم نواز کو ابھی تک طلب نہیں کرے؟ میرا یہ سوال ہے کہ اگر ہم سوال تو ہے, جواب کیا ہے اس کا؟ پچھلے سوال کا جواب کیا ہے؟ میں جواب ہی دینے لگی ہوں, ان سے کاؤنٹر کوسچن کر رہی ہوں کہ اگر ان کے مطابق ہم نمائشی لڑائی کر رہے ہیں تو ان کو اس بات سے کیا پرابلم ہے؟ ہم نمائشی لڑائی کریں, ہم نمائشی دوستی کریں. آپ تو ان اینی کیس حکومت کا ہمیں مسئلہ یہ ہے کہ آپ پبلک ایکسچیکر پہ کر رہے ہیں, وہ سینٹ کے اندر ہو رہی ہے جس کے بل جو ہیں وہ پبلک ایکسچیکر سے جاتے ہیں. آپ ٹیکس پیئر کے پیسے کے اوپر آپ لڑائی نہ کریں, گھر بیٹھ کے جو مرضی کریں. کا کوئی پیسہ اس پہ سینٹ میں نہیں استعمال ہوتا, ٹیکس پیئر کا سینٹ پہ ہو رہا ہے, لیکن سینٹ کے اندر اس بات کے اوپر کوئی پیسہ نہیں خرچ ہوا. ساتھ صاحب پلیز خدا کے لیے, اب آپ نے بھی گمراہ کرنے کا لوگوں کو اگر ٹھیکہ اٹھا لیا تو اس کا میں کچھ نہیں کر سکتی. اگر سینٹ کا سیشن چل رہا ہے اور اس میں ایک شخص نے اٹھ کے کوئی سپیچ کی اور دوسرے نے کوئی اٹھ کے اور سپیچ کی, پی ایم ایل این کے فیور میں تھی یا خلاف تھی, اگر چیئرمین سینٹ سیشن میں نہیں آئے تو یہ پہلی دفعہ نہیں ہے کہ چیئرمین سینٹ سیشن میں نہیں آئے. ڈیپٹی چیئرمین اور پینل آف چیئرز اسی لیے ہوتا ہے کہ اگر چیئرمین سینٹ فار اینی ریزن کنڈکٹ سیشن نہیں کر پا رہے تو وہ سارے لوگ جو ہیں وہ سیشن کنڈکٹ کرتے ہیں. یہ ایک بار نہیں ہے, ایسی بے تحاشا مثالیں ہیں تمام اسمبلیوں کی, صرف پاکستان میں نہیں, پاکستان سے باہر تمام ہاؤسز آف پارلیمنٹ کی, جہاں پہ ڈیپٹی چیئرز یا پینل آف چیئرز میں سے کوئی ایک سیشن کنڈکٹ کرتا ہے. اس میں عوام کا نہ کوئی پیسہ ضائع ہو رہا ہے, نہ کوئی خرچ ہو رہا ہے. اس طرح ٹویسٹ کر کے باتوں کو عوام کو گمراہ کرتے اور پھر ان کو پتہ نہیں ہوتا کہ نمائشی لڑائی والی بات آپ نے بتا دی. دوسری بات تو بتائیں, مریم نواز کو, وہ میں آپ کی طرف آتی ہوں لیکن عامر سے پہلے جواب تھوڑی سی ذرا ہم سے مریم نواز کو کیوں طلب نہیں کیا جا رہا؟ مریم نواز کو طلب کرنا بنتا ہی نہیں ہے, بنتا ہی نہیں ہے, کوئی مطلب پروڈکشن آرڈر سے متعلق نہیں بنتا. سوال پوچھنا بھی نہیں بنتا. ٹھیک ہے چاچا آپ بتائیں اس کا مریم نواز سے تعلق یہ ہے کہ پنجاب کے چیئرمین سینٹ نے پنجاب حکومت کو کہا کہ چودھری اعجاز کو پیش کرتے. پنجاب حکومت نے کہا ہم نہیں کر سکتے. اس میں مریم نواز کا تعلق نہیں, بالکل بھی نہیں ہے. اس میں جو کنسرن پولیس آفیسر ہے, آئی جی پنجاب کو طلب کرے, وہ چیف منسٹر کے نیچے فال کرتا ہے نا. تو چیف منسٹر پہلے وہ سوال کا جواب دے. اگر وہ کہے گا کہ جی مجھے چیف منسٹر نے آرڈرز دیے تو آپ کہیں نا میڈم, پہلے آسک دی کنسرن پرسن. سوری, آپ ایسی بات کر رہے ہیں, حقائق شاید نہیں پتا. پوچھا گیا سپرنٹینڈنٹ سے, انہوں نے کہا جی گورنمنٹ پرمیشن نہیں دے رہی کیونکہ سیکیورٹی ریزنز ہیں. گورنمنٹ مریم نواز صاحبہ ہیں, کیا ان کو طلب کرنا چاہیے یا نہیں؟ ان کے پاس کیا ایسی کوئی چیز ہے؟ بالکل ان کو طلب تب کرنا چاہیے تھا اگر ان کے پاس چیف منسٹر کا سائنڈ لیٹر ہوتا کہ جی یہ چیف منسٹر نے لیٹر سائن کر کے بھیجا ہے کہ نہیں اجازت دینی.
آپ کس طرح سے صحیح ہے. اس طرح تو میں کسی بھی بات کے اندر یعنی پنجاب میں اگر حکومت کوئی بات کرے تو مریم میں نواز آپ کو سے ایک نہیں چھوٹی پوچھنی سی چاہیے. ایگزامپل دیتی ہوں. مجھے نمرہ آپ سے صحیح کوئی ہے. تلخی ہو گئی, آپ کی کوئی بات بری لگی, میں کیا جا کے پبلک نیوز کے اونر کو سو کر دوں گی؟ میں آپ کو سو کروں گی نا. اگر مجھے یہ پتا چلے گا کہ آپ نے ان کے کہنے پہ آپ کچھ پبلک کیا نیوز کو کیوں نہیں سو کریں گی؟ نمرہ کو سو کر کے کیا ملے گا؟ میرا اگر کسی او ایک بھائی بندے سے تعلق, اگر کوئی اینکر کسی ادارے کا کچھ کرتا ہے تو آپ اس ادارے کو سو کر. ایک سیکنڈ, اگر آپ کی خلش ہو پولیس کے ساتھ, اگر آپ کو لگے کہ میرے ساتھ پولیس نے دھکا کیا, جب آپ مقدمہ فائل نہیں، ہم کرتے یہاں پہ کلیریفائی کر لیتے کہ ذاتی طور پہ پولیس نے ذاتی طور پہ نہیں کیا, سپرنٹینڈنٹ نے اگر اجازت نہیں دی اور اگر انہوں نے یہ کہا بٹ ہی فیلڈ ٹو گیو اینی آپ وکیل ہیں, پروف. جب آپ سپرنٹینڈنٹ کے خلاف مقدمہ فائل کرتے ہیں تو اس کے اندر پارٹی نمبر 1 پروونس آف پنجاب کو بناتے ہیں. پروونس آف پنجاب کو بناتے, چیف منسٹر آف پنجاب کو نہیں بناتے. ایگزیکٹلی مائی پوائنٹ. میڈم, جو پروونس آف پنجاب میں سب سے رسپانسبل بندہ ہے اس کو طلب کیا جا سکتا ہے یا نہیں, یہ سوال ہے. نہیں جا سکتا ہے تو کسی کو بھی طلب کیا جا سکتا ہے, بنتا نہیں ہے. انہوں نے یہ پوچھا کہ کیا ان کو بلانا چاہیے, آپ کی رائے میں بنتا ہے مریم نواز کو بلانا یا نہیں؟ میری رائے تو یہ ہے کہ مریم نواز صاحبہ کو کہیں طلب کرنا قانون میں کسی طریقے سے ہمارے آئین میں ممانعت نہیں, ہے. جس طرح سے پروڈکشن نمرہ آرڈر میں آیا اس اس کے چیز بعد کی ایک اور اجازت میرے خیال میں نہیں بنتا, میرے خیال میں نہیں بنتا. آئین میں ممانعت ہے مریم نواز صاحبہ کو بلانا. سعد صاحب نے تو بڑا طنزیہ کامنٹ کیا. مریم نواز صاحبہ وہ خاتون ہیں جنہوں نے 130-40 پیشیاں بھگتیں, جنہوں نے جیل کاٹی. اب ان کو لا کو فیس کرنے سے نہ کوئی ڈر لگتا ہے, نہ کسی قسم کی ان کو کوئی ایسا خطرہ ہے کہ میں لا کو نہیں فیس کر سکتی ہوں. جس وقت ضرورت تھی, جس وقت کیسز چل رہے تھے ان کے اوپر, انہوں نے لا کو ڈٹ کے فیس کیا, سزائیں بھی کاٹی, جھوٹے مقدموں میں بھی سزائیں کاٹی, اور ایک دن بھی ان کی ہمت اور حوصلہ کم نہیں ہوئی. اب اگر آپ دنیا کے ہر کیس کے اوپر, اگر پنجاب میں کسی گلی کا گٹر کا ڈھکن نہیں لگا تو آپ کہیں جی مریم نواز صاحبہ کو طلب کر لیں, مطلب ہیو سم سینٹی. میں ایشو پی ٹی آئی والوں کے ساتھ یہ ہے کہ یہ عقل سمجھ کے, سوچ سمجھ کے نہیں بولتے ہیں. ہمارے بڑے کہتے ہوتے تھے پہلے سوچو پھر سمجھو پھر تولو پھر بولو. بات یہ نہ سوچتے ہیں, نہ سمجھتے ہیں, نہ تولتے ہیں, اور بس صرف بولتے رہتے ہیں. تو اگر صرف ان کو بہت شوق ہو رہا ہے طلب ہر چیز میں کرنے کا, تو پہلے تو کے پی کے کی ساری سچویشن پہ جا کے اپنے چیف منسٹر کو کوسچن کریں. کس کو جانا چاہیے؟ نہیں, میں نے تو یہی کہا کہ پولیس اتھارٹیز جو کنسرنڈ ہے ان کو کوسچن کریں آپ. اگر کوئی چیز کہیں سے پتہ چلتی ہے تو دین ویل اینڈ گڈ, لیکن آپ پولیس اتھارٹیز کو, جو کنسرنڈ اتھارٹی ہے اس کو پوچھیں. ٹھیک ہے ناظرین, ہماری گفتگو جاری رہتی ہے, ایک بریک شامل کرنے لگے, ہمارے ساتھ ہی رہیے گا. ویلکم بیک ٹو پبلک پلس. ناظرین, ملک میں اس وقت بڑھتی ہوئی مہنگائی, اقتصادی بحران کے باوجود حکومت نے ایک بار پھر سے جو ایک عام آدمی ہے, جو ایک عام شہری ہے, عام پاکستانی ہے, تنخواہ دار طبقے سے جس کا تعلق ہے, اس کو کسی قسم کا بھی ریلیف نہ دینے سے, دینے سے معذرت کر لی ہے. قومی اسمبلی کا اجلاس ہوا اور اجلاس میں پارلیمانی سیکرٹری بلال اظہر قیانی جو ہے, انہوں نے یہ بات تسلیم کی کہ آلدو بہت مسائل ہیں, خاص طور پہ ایک سیلریڈ کلاس کے لیے, کہ ان پہ جو بوجھ ہے ٹیکس کا خاص طور پہ وہ بڑھتا چلا جا رہا ہے. لیکن ساتھ ہی یہ بھی کہا کہ جو موجودہ ہماری حکومت کے حالات ہیں, جو پاکستان کے مالی حالات ہیں, اس پہ فوری طور پر کسی قسم سے بھی عوام کو ریلیف نہیں دیا جا سکتا, یہ ممکن نہیں ہے حکومت کے لیے. سو یہاں پہ جو حیرت کی بات ہے وہ یہ کہ اسی دن, جو کل کی بات ہے, ہم نے پروگرام میں ڈسکس بھی کیا تھا کہ اسی روز حکومتی وزراء جو ہیں, فیڈرل کیبنٹ کے جو منسٹرز ہیں, جو مشیران ہیں, جو اسٹیٹ منسٹرز ہیں, ان کی تنخواہیں بڑھانے کا فیصلہ کیا گیا تھا. 188%, کل میں نے یہ بتایا تھا. سو ان کی تو ایک طرف سے تنخواہیں بڑھی ہیں, لیکن عام آدمی کو مزید مشکلات میں دھکیل دیا جا رہا ہے. اس پہ بات کرتے ہیں. آمنا, آپ جواب ایڈ کریں. قیانی کا اسٹیٹمنٹ ریپیٹ کر سکتی میں اس کے بلال قیانی کا اسٹیٹمنٹ جو ورڈ ٹو ورڈ ہے وہ یہ کہ انہوں نے تسلیم کیا کہ ملازمین پر ٹیکس کا بوجھ بڑھ گیا ہے, لیکن ساتھ ہی کہا کہ موجودہ مالی حالات میں انہیں فوری طور پر ریلیف دینا ممکن نہیں. اچھا, اب میڈم آپ کا کوئی پارٹی کے بارے میں اپینین چینج ہوا ہے یا نہیں, میرا پارٹی کی دیکھیں کچھ چیزیں ہوتی ہیں جو ہمارے بات سے باہر ہوتی ہیں, اور آئی تھنک بہت اچھی بات ہے کہ انہوں نے اس چیز کا اعتراف کیا. جو ہماری لمیٹیشنز ہوتی ہیں نا, ایک ہوتا ہے عمران خان کی طرح خواب دکھانا عوام کو ایسے کہ میں 1 کروڑ نوکریاں لے آؤں گا اور 1 ارب درخت لگا دوں گا اور دنیا بدل جائے گی, اور مراد سعید نے کہا کہ میرا کپتان آئے گا تو $1 بلین آئیں گے. اگر چھوڑ دیں گے عمران خان کو تو سیاست پہ بات کیسے ہوگی؟ وہ تو نواز شریف کو چھوڑ کے ہو سکتی ہے بات, عمران خان کا اضافہ تھوڑی ہو سکتی ہے سیاست پہ بات. عام آدمی کو ریلیف ابھی نہیں دے سکتی. نمرہ دیکھیں, آپ ماشاءاللہ پڑھی لکھی, سمجھدار, ایکسپیرینس ٹینکر ہے, آپ سے میں ایسی بات کی امید نہیں کرتی ہوں. ٹوٹل اس کا کیبنٹ میں وہی نو آئی ایم ٹیلنگ یو, کیبنٹ کے جو ممبران ہیں نا, 15, 20, 22 جو ممبران ہیں کیبنٹ کے, اگر پہلی بات میں نے آپ سے کل یہ ڈسکس کیا کہ اس میں سے بیشتر ممبران انکلوڈنگ دا پرائم منسٹر ہمسیلف, جو obviously چیف ایگزیکٹو ہیں, وہ سارے لوگ
तनख्वाहें बहुत सारे लोग उनमें से नहीं ले रहे, तो हम 15-20 को और कम कर देते, चलो जी 20 भी रहने देते। क्या 20 लोगों का 5 लाख रुपया महीना पूरे पाकिस्तान की गरीब आवाम का के गमों का या उनकी मुश्किलों का अजाला कर फर्स्ट ऑफ सकते ऑल 20 लोगों का 5 लाख नहीं बनता फर्स्ट ऑफ ऑल। देन जो सब के सब जो उनकी मराते हैं सब चीजें मिला के ये 5 लाख भी नहीं रहता, ये काफी ज्यादा अच्छा amount हो चलिए जाती है। 5 लाख, ओहो कहें 5 लाख अच्छा है। 5 तो वो 5 लाख महीने फिर का गरीब आदमी को दे देना था महीने ना। का 1 करोड़ रुपए हो गया। ठीक है। 20 बंदों का 5 लाख, महीने का 1 करोड़ रुपए हो गया। मैडम वो 1 करोड़ रुपए से अगर आप एक कोई तंदूर फ्री का चलाना शुरू कर देते, कोई तो इसमें क्या मसला होता? चलिए ठीक है, आपका का पॉइंट आ नहीं, गया। बहुत बहुत शुक्रिया आपने ये बात रेज की। बात ये है नम्रा, कल हमने इस चीज को बड़े डिटेल में डिस्कस किया, बट सिंस यू ब्रॉट इट अप अगेन टुडे, नहीं, मैं बात तो ये अजहर साहब का, बात ये कियानी है साहब का बयान ला रही थी। कि कुछ चीजें ना, अब मैंने जैसे बात शुरू की, आपने उस बात को टोक दिया मुझे कि ये डिफरेंस है एक रियलिस्टिक गवर्नमेंट में और एक ट्विटर की गवर्नमेंट में, ठीक है। एक बात ये है कि हम आवाम को ऐसे ख्वाब दिखाएं और ऐसी बातें करें जो हम कभी पूरी नहीं कर सकते। एक बात ये है कि हम लंगर खाने खोल दें और वहां जाके सिर्फ फोटो शूट करा के आ जाए और कहें कि जी आवाम, गरीब आवाम को रिलीफ मिल रहा है और गरीब आवाम के लिए सब कुछ बहुत अच्छा है। एक बात ये है कि हम रियलिटीज को एक्सेप्ट करें कि जी इस वक्त ये प्रॉब्लम्स हैं, पाकिस्तान एक माशी बहरान से गुजर रहा है। हमने उनके लिए जब रिलीफ की बात की तो हमने, आप ये कह रही हैं कि ये नहीं दिया, वो नहीं दिया, इन्होंने कहा 1 करोड़ रुपया महीने का दें, तो मैं आपको छोटी सी मिसाल दे देती हूँ कि 11 अरब रुपए का रमजान रिलीफ पैकेज दिया गया। 11 अरब रुपए का, 1 करोड़ रुपए का नहीं। तो ये एक छोटी सी मिसाल है। रिलीफ देने के और बहुत सारे तरीके होते हैं। जब आप स्कॉलरशिप्स दे रहे हैं, जब आप राशन पैकेजेस दे रहे हैं, तो ये उनका माहाना खर्च ही कम हो रहा है ना। जो उन्होंने स्कूल की फी देनी थी, जो उन्होंने राशन खरीदना था, जो उनको हेल्थ कार्ड फैसिलिटी मिल रही है, उनकी हेल्थ केयर फ्री होगी, फ्री अद्वियात लोगों के दरवाजे पे पहुंच रही हैं। आप ये सारी चीजें क्यों नहीं देखते? मेरा इशू ये है कि एक तरफ सॉफ्ट स्टेट और हार्ड स्टेट की बात करते हैं और कहते हैं जी सॉफ्ट स्टेट होनी चाहिए, तो दूसरी तरफ सॉफ्ट स्टेट के एक्चुअल जो पॉजिटिव चीजें हैं उनको आप लोग नहीं देखते, उनको आप लोग आवाम तक नहीं पहुंचाते। एज ए जर्नलिस्ट ऑल्सो आई हैव दिस प्रॉब्लम विद ऑल द मीडिया कि वो आवाम को ये तो जरूर बताते हैं कि जुल्म हो गया, कयामत आ गई, काबीना की तनख्वाह 5 लाख हो गई। ये नहीं बताते कि 11 अरब रुपए का आपको रिलीफ पैकेज दिया जा रहा है, आप प्लीज जाके अपना रमजान का पैकेज लें। यहाँ फलां जगह रजिस्टर करके आपके बच्चे को फ्री स्कॉलरशिप मिलेगा और वो फ्री तालीम हासिल कर सकता है, प्लीज जाके वो करें। या इस तरह के जितने प्रोजेक्ट्स हैं, इलेक्ट्रॉनिक बाइक्स हैं, एग्रीकल्चर वालों को सब्सिडीज मिल रही हैं, जितने प्रोजेक्ट, जितना रिलीफ आवाम को दिया जा रहा है, सिर्फ टैक्स कम करना एक पार्ट है उसका। टैक्स कम करने से आई अंडरस्टैंड कि उनकी इनकम के ऊपर एक बोझ पड़ा है, लेकिन वहीं पे गवर्नमेंट ने, क्योंकि हर चीज की आपकी लिमिटेशंस होती हैं और एक रियलिस्टिक गवर्नमेंट वही होती है जो अपनी आवाम से झूठ ना बोले, अपनी आवाम को सच बताए कि जी इस वक्त करंटली हमारी ये लिमिटेशंस हैं, हम आपके ऊपर टैक्सेस तो कम नहीं कर सकते, लेकिन हम आपको सब्सिडीज के तौर पे, हम आपको एजुकेशन कोटास के तौर पे, हम आपको राशन पैकेजेस और बहुत सारी चीजों की जो है तौर पे आपको ये फैसिलिटेशन प्रोवाइड कर रहे हैं। ये इशू है कि हम ये चीजें बताने से कासिद हैं आवाम को, और इस बात के ऊपर कमेंट जरूर करना चाहते हैं कि जी 5 लाख रुपए तनख्वाह हो गई। चाचा, आप इस पे कुछ कमेंट? 2000 मैडम से छोटी छोटी। ठीक। सबसे पहली बात यह है कि अगर आप अगर आप 11 बिलियन रुपए या 9 बिलियन रुपए का कोई रिलीफ दे रहे हैं तो उसमें 1 करोड़ रुपया भी डाल लेते हैं। आपको इस बात को तस्लीम करना चाहिए कि ये भी डल सकता था। आप ना डिफेंड करें इसको, आप कहें हाँ ठीक है पॉलिसी थी, मैं उससे एग्री नहीं करता, मेरे ख्याल में ये भी ऐड हो सकता था। साहब, अगर मैं एग्री नहीं करती होंगी, कल मैं एग्री नहीं करती थी, मैंने यूटिलिटी स्टोर्स वाली बात पे बड़ा क्लियर स्टांस लिया। जब मैं एग्री करती हूँ तो साथ साथ डंडे के जोर पे मुझे डिसएग्री कराने पे तुले हुए हैं। जैसे चले, आपकी बात हमने पूरी सुनी, हम ना उनकी बात सुन लेते हैं। अच्छा, दूसरा, कितनी इस्तग़फ़ार पढ़ने का वक्त है, एक बड़ा हम अजीब से वक्त के अंदर रहते हैं कि मैडम ने ये फरमाया कि मीडिया इस गवर्नमेंट की बुरी चीजें नहीं दिखाता और अच्छी चीजें नहीं दिखाता, सिर्फ बुरी चीजें दिखाता है। यानी कि जैसे कि 26 नवंबर इस मीडिया ने बड़ा जबरदस्त कवर किया, कोयटा बलोचिस्तान के ऊपर लाइव कवरेज, मैंने ये बिल्कुल अच्छी बुरी चीज का दीगर जवाब चीजों में नहीं मैडम ने दिया। कहा सिर्फ नेगेटिविटी दिखाते हैं कि 5 लाख बढ़ गया, 5 लाख बढ़ मैंने गया। इस गवर्नमेंट की बात नहीं की, मैंने जनरल बात की। नहीं मैडम, सॉरी,
पॉजिटिविटी के तो आपने जो भी इश्तेहार दिए हैं नेशनल एक्सचेकर से हम सारों ने देख लिए, सारे कायल भी हो गए हैं। मैंने भी उस दिन वो अखबार पढ़ा जिस दिन इसमें 26-27 सफ़े का हमारे टैक्स पेयर के पैसे से इश्तेहार थे, तो मेरा दिल भी बाग बाग हो गया कि शुक्र है इतना ज़बरदस्त काम पंजाब में चल रहा है। और ये मीडिया का कसूर है कि वो सिर्फ गलत बातें बताते हैं, बल्कि हम तो मरियम साहिबा के, नवाज शरीफ साहब के खिलाफ इतनी सख्त बातें मीडिया में करते हैं और अच्छी बातें नहीं बताते। अगर कोई पीका जैसा कानून होता तो पता नहीं हमारे साथ क्या करते। ये तो सारा पाकिस्तान, क्या सारी दुनिया इस बात पे वाबेला मचा रही है कि भाई पाकिस्तानी मीडिया का मसला ये है कि हुकूमत के सिर्फ खिलाफ बात करता है, मेन स्ट्रीम मीडिया हक में नहीं करता। मैं मैडम से एग्री करता हूं, अगर आप इसको हमारे हक में बात ना करें, लेकिन आप फैक्चुअली करेक्ट बात करें। अगर आप इसको मेरा सिर्फ सवाल अगर आप इसको इस अंधेरे प्रिज्म के अंदर से देखें तो यही नजर आएगा। आप बिल्कुल ये ना कहें जिसका रियलिटी से कोई ताल्लुक नहीं। बिल्कुल ये ना कहें कि पीएमएलएन की गवर्नमेंट ने कमाल कर दिया है, क्योंकि शायद एक रिवायत बन गई है पाकिस्तान में जो भी गवर्नमेंट में हो उसको ग्रिल करने की, एंड आई डोंट हैव अ प्रॉब्लम विद दैट। आप जरूर मैडम आपकी ग्रिलिंग तो बात ही नहीं होती मीडिया में, कर ही नहीं सकते। मैं कह रही हूं कि फैक्चुअली करेक्ट चीजें, आवाम की भलाई, अगर आप लोगों को ये बताएंगे ना बैठ के कि फलां फलां नंबर पे आप रजिस्टर करें आपको स्कॉलरशिप मिलेगा, ये मेरी भलाई नहीं है, ये पीएमएलएन की तारीफ नहीं है, ये पीएमएलएन की भलाई नहीं है, ये हर उस बच्चे की कोशिश कर, हर उस बच्चे की भलाई होगी जो एजुकेशन जाके उससे फ्री एजुकेशन लेगा, हर उस फैमिली की भलाई होगी जिसको ब्रेक की कॉल है। नाज़रीन, हमारी गुफ्तगू जारी रहती है, एक ब्रेक शामिल करने लगे हमारे साथ ही। वेलकम बैक टू पब्लिक पल्स। नाज़रीन, आज दुनिया भर में पानी का आलमी दिन मनाया जा रहा है, लेकिन पाकिस्तान में पानी की किल्लत है। पाकिस्तान को पानी की कमी का सामना करना पड़ रहा है। आलमी सतह पर वो ममालिक जहां पर पानी की किल्लत है, पाकिस्तान तीसरे नंबर पर आ चुका है, और अगर यही हालात रहे तो 2025 तक ही, इस साल के अख्तिताम तक, पाकिस्तान पानी की मुकम्मल तौर पर कमी का शिकार भी हो सकता है। 1947 जब पाकिस्तान बना, क़याम पाकिस्तान के वक्त जो आप कह सकते हैं 5000 क्यूबिक मीटर की फराहमी थी, वो इस वक्त 1000 क्यूबिक मीटर से भी कम हो चुकी है, वो उससे भी नीचे की सतह पर आ चुकी है। और जो आलमी औसत शरह है वो 40% है पानी का जो जखीरा करने की, मतलब कि आप ये कह सकते हैं आसान अल्फाज में कि पाकिस्तान सिर्फ 10% जो है 10% अपना जो दरियाई पानी है उसको जखीरा करता है। हम लोग इतना पानी सिर्फ स्टोर कर सकते हैं। तो साथ साथ जहां दुनिया इतना आगे चली गई है, जहां पे दीगर मसाइल, जो बल्कि इस तरह के मसाइल बेसिक जो नीड्स हैं किसी इंसानी जिंदगी की, उस तरह के मसाइल तो दीगर ममालिक में रहे ही नहीं, लेकिन आज भी हम लोग जहां पे देखें तो ये भी सियासी मामलात की नजर हो जाता है। अभी भी रिसेंटली भी ऐसे मैं आपसे गुजारिश करूं, ये बात मेरे लिए तो बहुत सेंसिटिव है। मैं दयामीर भाषा डैम का काउंसिल भी हूं, दीगर चीजों के अंदर, वाटर स्केर्सिटी के इश्यूज के अंदर। ये सियासी मसला नहीं है। तमाम पॉलिटिकल पार्टीज, कानून लीग हो, पीपल्स पार्टी हो, तहरीक इंसाफ हो, दीगर जमातें हो, तमाम पॉलिटिकल पार्टीज ने हमारी वाटर क्राइसिस को इग्नोर किया। ख्वाह वो आमरीत का वक्त हो, जनरल परवेज मुशर्रफ साहब का सियासी वक्त हो, जमहूरी वक्त हो, दीगर पॉलिटिकल पार्टीज का, हमने वो मुतल्लिका डैम स्टोरेजेस, वाटर स्टोरेजेस फैसिलिटीज नहीं क्रिएट की। हम अपना, कोई बता रहा था कि समथिंग क्लोज टू $9 बिलियन, $6 to $9 बिलियन वर्थ ऑफ वाटर हर साल अपना समंदर के अंदर फेंक देते हैं। और अगर अपनी इंटरनल एफिशिएंसी काफी नहीं थी, तो बसद एहतराम ओवर द इयर्स हमने अपनी इंडस वाटर ट्रीटी, जिसके अंदर भारत इंडिया वाली साइड पे उसकी खिलाफ वर्जी में डैम्स बनाता रहा, हमने ना सिर्फ उसको प्रॉपर्ली परसू नहीं किया, हम लिटिगेशंस के अंदर अनफॉर्चुनेटली हमें इंटरनेशनली बड़ी हजीमत उठानी पड़ी, अवार्ड्स हमारे खिलाफ आए, और आज जो इंडस वाटर ट्रीटी के नीचे पाकिस्तान का हिस्सा बनता था वो भी भारत पूरा नहीं दे रहा। मैं इस पे सिर्फ इतना कहूं कि हम करबला के मानने वाले, अगर किसी चीज के ऊपर जंग हो सकती है तो वो पानी की किल्लत के ऊपर हो सकती है, और जो रियासत भी इस चीज में यकीन नहीं रखती। हमारी रियासत इस पे क्या काम कर रही है? हमारी रियासत ने अभी तक क्या किया, क्या काम कर? मैडम आमना साथ बताइए, बैठी हैं, आमना बताइए। मेरे ख्याल में, मुझे नहीं पता कि किया या क्या करेंगे, मेरे ख्याल में कुछ इंटरनल पॉलिसीज जिसके अंदर स्टोरेज, डैम्स, दयामीर भाषा, मोमंद, कालाबाग, दीगर इस तरह के इश्यूज के ऊपर कुछ कंसेंसस होना चाहिए। डाउनस्ट्रीम सिंध के अंदर, बलोचिस्तान के अंदर स्टोरेज स्पेसेस होनी चाहिए ताकि रिवर वाटर स्टोर किया जा सके। और हमारे इंटरनेशनल कमिटमेंट्स, खास तौर पे जो हमारी इंडिया से वाटर स्प्लिट है इन दरियाओं के ऊपर जो इंडस वाटर ट्रीटी के नीचे फॉल करते हैं, इसको बहुत सीरियसली परसू करना चाहिए, डिस्प्यूट्स को भी और एग्रीमेंट्स को। हमने करंट हुकूमत क्या कर रही है पानी के मसले के लिए, जो साथ साथ भी निशानदेही करें, खास तौर पे भारत के साथ जो हमारे मुआहदे, भारत के साथ सिर्फ मुआहदे नहीं, मसाइल भी बहुत है।
نمرہ دیکھیے، پہلی بات تو یہ ہے کہ میں سعد صاحب کی بات سے بالکل اگری کرتی ہوں کہ پانی کا ایسا مسئلہ ہے جس کے اوپر میں سمجھتی ہوں سیاست نہیں ہونی چاہیے. اور جب آپ نے بات کی گورنمنٹ کی، تو اگر آپ چاہیں گے تو میں آپ کو پڑھ کے بتا دیتی ہوں. گورنمنٹ کی اس وقت فرسٹ اینڈ فارموسٹ پرائیورٹی فیڈرل گورنمنٹ کی بھی اور پنجاب گورنمنٹ کی بھی ہے ہی واٹر سپلائی، اینڈ ناٹ جسٹ واٹر سپلائی، کلین ڈرنکنگ واٹر آلسو. کیونکہ واٹر سپلائی ایک مسئلہ ہے، دوسرا مسئلہ یہ بھی ہے کہ ہمارے پاس ایسے بہت سارے علاقے ہیں جہاں پہ کلین ڈرنکنگ واٹر لوگوں کو مہیا نہیں ہے. اگر ان کے پاس گھریلو استعمال کے لیے پانی موجود بھی ہے تو ان کے پاس پینے کا صاف پانی موجود نہیں ہے. سو ان دونوں چیزوں کے اوپر میں آپ کو بتا دیتی ہوں کہ 2024 سے 2025 کا جو بجٹ تھا فیڈرل گورنمنٹ کا، اس کے اندر 418 ارب روپے 58 واٹر پروجیکٹس کے لیے رکھے گئے، جس کے اندر جیسے انہوں نے کہا بلوچستان میں بھی ڈیمز کی کنسٹرکشن انکلوڈڈ ہے. اوران ڈیم، سنی گڑھ ڈیم، خزدار میں ڈیم کی کنسٹرکشن ہے. راول پنڈی اور مری کے اندر 4 پروجیکٹس جو ہیں وہ بنائے جا رہے ہیں، جس کے اندر کوٹلی ستیا میں ایک پروجیکٹ ہے، ایک مری میں ہے اور ایک راول پنڈی کے اور گردو نواح میں ہے. اور جو کنیکشن پائپ لائن ہے تربیلا سے وہ والے پروجیکٹ بھی ہے. جی درست بات. اس کے علاوہ جو ہے 32 ڈیمز فیڈرل گورنمنٹ ابھی تک فائنانس کر چکی ہے اپنے اس پالیسی کے اندر. اور جو پروپوزڈ بجٹ ہے 2025 سے 2026 کا، اس کے اندر 424 ارب روپے دوبارہ 33 نئے جو ایگزسٹنگ پروجیکٹس ہیں ان کو تو obviously بجٹ ایلوکیٹڈ ہے ایئرلی، 33 نیو پروجیکٹس کے لیے، نیو واٹر پروجیکٹس کے لیے بھی بجٹ ایلوکیشن ہے. سو اور یہ ابھی میں نے آپ کو obviously اس کی ایک سمری دی ہے، اگر آپ چاہیں گے تو میں آپ سے شیئر میڈم سے ایک چھوٹی سی گزارش ہے کہ بڑی اچھی بات ہے. آئی ایم شیور کہ میڈم یہ جو ڈیم کی فنڈنگ اور دیگر چیزیں اسٹوریج فیسلٹیز کی بتا رہی ہیں، آئی ایم شیور کہ ایلوکیشنز ہوئی ہوں گی اور اس کے اوپر ایک گزارش تو نیچرلی ہے کہ اس کو امپلیمنٹ کریں. دوسری گزارش میڈم، قانون کے طالب علم کے طور پہ بھی اور پاکستان کے شہری کے طور پہ بھی ہمیں میڈم کے توسط سے حکومت سے گزارش ہے، اور اگر ویسے سن رہے ہیں تو ان سے گزارش ہے کہ تھوڑا سا اپنے انڈس واٹر ٹریٹی کو اور اس کی امپلیمنٹیشن کو اور اس میں سے جو ڈسپیوٹس نکلے ہوئے ہیں جو متعلقہ فورمز کے اوپر اوور دی ایئرز ہم نے موسٹلی انفارچونیٹلی ہم اس میں اتنا نہیں پرفارم کر سکے جیسے کرنا چاہیے تھا، مہربانی کر کے اس کو بھی تھوڑا سیریسلی دیکھیں. ہماری ایک نیچرلی کیپٹل انٹینسو یعنی کہ پیسے لگا کے ہم سٹوریج تو کریٹ کریں گے، اس میں کچھ وقت لگے گا، اس میں کچھ ایسے پیسے لگیں گے جو شاید ہماری جیب کی استطاعت سے بھی زیادہ ہیں، لیکن جو پانی آ رہا ہے، کیا وجہ ہے کہ آپ ہر دفعہ راوی کراس کرتے ہیں تو سوکھا ہوا ہوتا ہے. میڈم لاہور آتی جاتی رہتی ہیں تو اس بات کی سب سے زیادہ دلیل دیں گی. ہمارے دریاؤں کا پانی جو ہمارے بارڈر سے پیچھے اللیگلی ہماری انٹرنیشنل ٹریٹیز کے باوجود روکا گیا ہے، اگر حکومت اس میں کچھ تھوڑا سا مثبت کاروائی کرے تو سارے پاکستان کے اس کا طریقہ کار کیا ہو سکتا ہے؟ ڈیفینیٹلی نمرہ. اور ایک اور چیز میں بتاؤں کہ جن پروجیکٹس کا میں نے ذکر کیا، اس میں بہت سارے پروجیکٹس ایسے بھی ہیں جو آپ کے واٹر لیولز کو امپروو کرنے کے لیے بھی کام کیا جا رہا ہے، اور اس کے لیے الگ سے بجٹ ایلوکیشن ہو رہی ہے. دوسری بات جو میں نے مینشن کی اور میں چاہتی ہوں کہ عوام کو بھی پتہ چلے آپ کے پروگرام کے توسط سے، کیونکہ بہت سارے لوگوں کو نہیں پتا کہ پنجاب میں آب پاک اتھارٹی قائم کی گئی ہے which has the mandate to ensure clean drinking water throughout پنجاب. اور اس یہ صاف پانی کمپنی کی طرح ہے. صاف پانی کمپنی ہوتی تھی لیکن جس میں کرپشن کی وجہ سے بند ہو گئی. ایگزیکٹلی کیونکہ وہ کام نہیں کر رہی تھی اور کیونکہ اس وقت شہباز شریف صاحب کی گورنمنٹ تھی، کرپشن کی وجہ سے بند ہو گئی. سپریم کورٹ تک مقدمہ گیا. میں اس میں کاؤنسل تھا لاہور. آپ ضرور اس میں کاؤنسل ہوں گے، لیکن پوائنٹ یہ ہے کہ اس وقت جو آب پاک اتھارٹی قائم کی گئی ہے اس کا مقصد عوام کو صاف پینے کا پانی مہیا کرنا ہے. اور اس کے اندر جو ہے سب سے جو اچھی بات ہے جس میں آنا چاہ رہی ہوں، جیسے میں نے کہا میں چاہتی ہوں کہ اگر ہم لوگ سارا وقت ٹی وی پہ بیٹھے ہوئے ایک دوسرے کی ٹانگ کھینچتے ہیں، بحث کرتے ہیں، تو عوام کو کوئی اچھی بات آپ کی اوپر کرنا آپ کو چاہتے ہیں مزید، ہم آپ کو کھینچنا نہیں چاہتے. اللہ تعالیٰ آپ کو ترقی دے. مجھے سب سے اچھی بات ہمارے پاکستان کو، کیونکہ ابھی ریسنٹلی میں آب پاک اتھارٹی کا وزٹ کر کے آئی، میں نے ان سے دعائیے اس کو صاف پانی کا بنائیے گا، کیونکہ یہ ایک ایسا پروجیکٹ ہے جو میرے اپنے دل کے بہت قریب ہے. تو میں نے وزٹ بھی کیا، میں نے ان کے جو ڈی جی ان سے ملاقات کی، ڈسکشنز کی. تو مجھے جو اچھی بات پتہ چلی کہ اب جو لیٹسٹ فلٹریشن پلانٹس وہ ڈفرنٹ جگہوں پہ لگا رہے ہیں وہ تمام سولر آپریٹڈ ہیں. سو دیٹ واز اے ویری پازیٹیو تھنگ کہ ہم سسٹینیبل انرجی کی طرف بھی جا رہے ہیں، ہم بجلی بھی بچا رہے ہیں، ہم صاف پانی بھی مہیا کریں لوگوں کو. یہ وہ چیزیں ہیں، یہ وہ ڈائریکشن ہے جس میں ہمیں جانے کی. ٹھیک ہے، آپ کا پوائنٹ آ گیا. ساتھ ساتھ دیکھیں جو مجھے ذاتی طور پہ لگتا ہے، ابھی آمنہ نے جن پروجیکٹس کا نام لیا،
लेट्स से हम कहते हैं कोई भी हुकूमत है 100% वो इस पे काम कर रही है, कर भी रही होगी, लेकिन एक आम आदमी तक उसको शायद नहीं पता होगा कि हुकूमत क्या कर रही है, उसको ये भी नहीं पता होगा कि पाकिस्तान में पानी की क्या मसाइल हैं। ज़राअत की अगर सिर्फ हम बात करें, जो पाकिस्तान की मईशत का एक बड़ा हिस्सा सिर्फ ज़राअत पे चलता है, ज़ेरे ज़मीन पानी पे वो डिपेंड करता है, उसका बेदरीग इस्तेमाल हो रहा है। हम अपनी जाती जिंदगियां देखें, हम बेदरीग इस्तेमाल कर रहे होते पानी। देखिए, जो तो सब- There has to be awareness campaigns. मैं Exactly. आपसे एग्री करती हूँ, Awareness से ज्यादा- हमें sorry, अवेयरनेस sorry, awareness से बहुत ही थोड़ा सा ज्यादा आपकी इजाजत से माजरत। सब सरफेस वाटर यानी जेरे जमीन पानी जिसको बोर करके निकाला जाता है, Yep. वो बोर तो आप एक जगह पे करते हैं। लेट्स से मेरा एक कनाल का प्लॉट होगा, मैं वहां पे 200 फुट का बोर करके पानी निकालना शुरू करूं, लेकिन वो गिरदो नवा का सारा पानी जो एक्वाफायर है उसको खींच लेगा। जी इसके ऊपर सब सरफेस वाटर की यूटिलाइजेशन के ऊपर सारी दुनिया के अंदर मीटरिंग हुई है कि आप कितना पानी जमीन से निकालेंगे, उसको मीटरिंग के थ्रू आप खर्च करेंगे। जिस तरह जितना पानी आपने- निकालेंगे उससे ज्यादा वापस भेजेंगे भी जरूर। और उसके प्लान्स है, बिल्कुल जी। कंजर्वेशन के प्लान्स हैं। जिस बिल्कुल। तरह आपने नहर के पानी के इस्तेमाल के ऊपर एक मीटरिंग का माजरत के सिस्टम साथ आपको इंटरप्ट करी हूँ, पाकिस्तान इसमें भी 166वें नंबर पे है जो हम बात कर रहे हैं माशाल्लाह, कि- जी माशाल्लाह, वो- 166वें नंबर पे है, वो- 64 भाई, आप- 164th आप नंबर पे है, समझें- जिसमें पानी हम निकाल तो माशाल्लाह रहे हैं। कहीं साथ साथ के मतलब हम इतने ऊंचे हैं कि मतलब हाँ, तो इसके लिए मीटरिंग और ये सब जो आप बात कर रहे हैं, बताएं। हमारी लेकिन हमारी आनंदा, गुजारिश मीटरिंग, ये जो आपने कहा, सॉरी, मीटरिंग सिस्टम के अलावा लास्ट आपकी हुकूमत से गुजारिश है, एंड आई एम श्योर यू विल बी एबल टू असिस्ट देम, कि पानी के मसले को एक कॉम्प्रिहेंसिव वाटर पॉलिसी के थ्रू रिजॉल्व करें, जिसमें स्टोरेज, सब सरफेस वाटर, रेन वाटर, रिवर वाटर Yep. और इंटरनेशनल इंडस वाटर ट्रीटी, नम्रा- इसको होलिस्टिकली देखें। नम्रा, इसमें I agree. इरसा है, इसमें वापडा है, इसमें दीगर लोग हैं, इरसा से इकट्ठे मुतालिक सबको सियासी हमारे पास कुछ लेकिन ना कुछ हमरा, सामने मैं आ आपको जाते हैं। मैं आपको एक बात बताती हूँ। साथ Indus साहब ने Water जो कहा, Commission साथ भी। साहब ने जो कहा, बातें की, बहुत अच्छी बातें की, और मैंने पहले आपको इसलिए इतनी सारी चीजें बताई कि गवर्नमेंट की पहली तरजीह है पाकिस्तान में पानी के मसले को हल करना। लेकिन एक और चीज मैं बोलना चाहती हूँ, शायद किसी को मेरी बात तल्ख लगे, लेकिन एक बहुत जरूरी चीज ये भी है इस मसले के लिए कि हम एज अवाम, एज इंडिविजुअल्स, responsible हैं। हर शख्स अपने आप को इस चीज के लिए रिस्पॉन्सिबल समझे। मैं आपको अपने बारे में एक छोटी सी बात बता देती हूँ कि जब भी मैं टूथब्रश कर रही होती थी तो मेरा नलका हमेशा खुला हुआ होता था, बचपन से पता नहीं कितने सालों के लिए। बट नाउ सिंस अ फ्यू इयर्स मैंने ये कॉन्शियस डिसीजन लिया कि यार इतना ज्यादा पानी जाया पानी हो रहा जाया नहीं होना है, तो मैं नलका बंद कर देती हूँ व्हेन आई एम ब्रशिंग माय टीथ। तो ये Appreciate छोटी छोटी चीजें नहीं, बट सी इट्स नॉट वैसे- अबाउट चलिए जी, अप्रिशिएटिंग, closing- ये हमें अवेयरनेस देनी चाहिए, अवेयरनेस लोगों को। होनी चाहिए, वो कैंपेन्स भी लाजमी तौर पे हुकूमत को रन करनी चाहिए। साथ साथ बहुत शुक्रिया आमना, शुक्रिया ज्वाइन करने के लिए। गुफ्तगू आपने सुनी, आज के प्रोग्राम से इतना ही, इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज।